حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ فرماتے تھے کہ آدمی اور شرک و کفر کے بیچ فرق کرنے والی چیز نماز کا چھوڑ دینا ہے۔ صحیح مسلم جلد نمبر 1، کتاب الایمان، حدیث نمبر 147۔